an award-winning paper mache artist of Kashmir, cannot find livelihood in this art and is forced to give up his soul and passion for the reasons government apathy and bureaucratic rules. Asli mein paper mache karta tha. Kab se kaam kar raha hai? Main bahut saal ho gaya tha. Mujhe yahan state award 2 mila hai, national award bhi mila hai aur Andaman Nicobar mein bhi certificate mila hai, Chandigarh mein bhi mila hai. انٹرنیشنل سکول پاتھویز گڑگاؤں میں بھی ساؤتھ افریقہ میں بھی یہ گورنمنٹ کی وجہ سے گورنمنٹ نے اس کے دھیان نہیں دیا تھا ان کے پاس نوکری تھا نہیں دیا تھا بولا میٹرک پاس جو آرٹیزن ہوتا ہے ان کا میٹرک پاس کیا ہوتا ہے ان کا میٹرک پاس ہوتا ہے آرٹ ہوتا ہے ان کو گریجویشن ہوتا ہے آرٹ ہوتا ہے ان کو بی اے ہوتا ہے آرٹ ہوتا ہے انہوں نے ہمارے ساتھ ظلم کیا ہے بولا ہے یہ کوالیفیکیشن ہونا ہے میٹرک پاس ہے ادھر سے بولا نیشنل اوارڈ چلو ہمارے پاس وہ پڑھائی نہیں ہے تو یہ پڑھائی تو ہے میں نے بھی اس میں ایم اے کیا ہے ڈپلوما کیا ہے پیپر ماشی میں جیسے انہوں نے کیا ہے ہمیں وہاں یہ اے بی سی ڈی نہیں پڑھانا ہے سکول آف ڈیزائن میں ہمیں وہاں کام کرنا ہے پیپر ماشی قلم اٹھانا ہے کام کرنا ہے اور کوئی کاریئر کائنی شال کا ہے اس کو وہ تیلیوں سے کرتا ہے وہ کام کوئی ہوتا ہے یہ سوئی سے کام کرتا ہے شال کا وہ ادھر ہمیں پڑھائی کی ضرورت نہیں ہے یہ آرٹیزن کا حق تھا اگر ان کو نوکری دینا تھا ان کے پاس اور جگہ ہے وہاں لیجیے ان کا پڑھائی والوں کا اس سے پڑھائی سے مطلب نہیں ہے ہمیں اس میں پڑھائی ہے ہمیں پتہ ہے ہمیں کتنا سہولت ہے پیپر ماشی کیا ہے ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے میں بھی گیا تھا ان کے آفس میں مجھے فارم دے دو میں نیشنل ایوارڈ نہیں دیا تھا پھر یہاں یہ اس کا نام ہے تنویر صاحب اس نے بھی لیٹر دے دیا گیا ڈائریکٹر صاحب کے پاس اس نے وہ مجھے بھی سمجھو اس نے مجھے باہر ہی پھینک دیا تھا بولا نہیں نہیں کچھ نہیں ہے یہاں کچھ نہیں ہے یہاں اب کس کے پاس جائے ہم یہ آرٹ ختم ہونے والا ہے یہ 600 سال سے چل رہا تھا یہ ایران سے آیا ہے اب یہ سب آرٹ ختم ہونے والا ہے آرٹ بچانا ہے یہ گورنمنٹ کا کام ہے یہ گورنمنٹ سے بچائے گا لوگوں سے نہیں بچے گا یہ کام آج کل نہیں بیٹھتا ہے کوئی سبزی بیچتا ہے کوئی اے ٹی ایم کارڈ ہے جیسے میری طرف میں نے آٹو چلانا شروع کیا یہ ظلم ہوا ہے ہمارے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے ہمارے ساتھ یہ کرافٹ اب ختم ہونے والا ہمارے جنرے سے مر جائے گا یہ کرافٹ بھی مر جائے گا اسی کے ساتھ ابھی بھی ہے اگر گورنمنٹ چاہے گا تو یہ کرافٹ بچ سکتا ہے اب بھی موقع ہے میں نے آپ کو ابھی بتایا تھا بوکس سے میرا 3000 کا 10 دن لگایا انہوں نے بولا میں 500 دوں گا یہ کوئی انسانیت ہے یہ تو ختم ہو گیا یہ کرافٹ میرا مطالبہ ہے اگر ان کے پاس یہ سینٹر ہوتا ہے کبھی یہ گاؤں میں ہوتا ہے سٹی میں ہوتا ہے ان کو وہاں آرٹیزن کو یہ ان کو کوئی بیٹی ہوگی بہن ہوگی یا کوئی بھائی ہوگا بیٹا ہوگا اس کو سیکھنا ہے کام اگر ان کو لگانا ہے اس کو پڑھائی سے مطلب نہیں ہے ان کو کرافٹ دیکھنا ہے ان کا کرافٹ آتا ہے کرافٹ کرتا ہے چاہے کوئی بھی کرافٹ ہو چاہے شال ہو پیپر ماشی ہو کارپیٹ ہو وڈ کارڈنگ ہو یہ اس کا حق ہے اس میں پڑھائی سے کوئی مطلب نہیں ہے یہ ہمارے اوپر بہت ظلم ہے جنہوں نے یہ ظلم کیا ہے ان کو کل جواب دینا ہے جب وہ مر جائے گا ان کو جواب دینا ہے ان کو پتہ ہے ہم نے یہ ظلم کیا ہے ان کو پتہ ہے یہ جان بوجھ کر ظلم کیا ہے سید اجاد احمد شاہ ریزیڈنٹ آف ہول ڈاؤن ٹاؤن ایریا آف شری نگر سیز financial constraints forced him to give up art and buy an auto rickshaw to support his family. Staying in 2 rooms, he has 2 kids who are studying, and with rising costs, the art could not sustain. It is a painful and to an extent demeaning decision of him. Ajaz says he feels humiliated when people see a national awardee driving an auto. I die 100 times a day because of this humiliation. He says he is more humiliated when his family member says what I have achieved by this art. Aise mujhe ho raha hai jab mujhe koi jaan pehchan wala aata hai na jiske sath main kaam karta tha main agar koi dost bhi aata hai main usse uske waqt mein main muh aise rakhta hu chupa ke rakhta hu main bhi sharmata hu roz ek baar nahi main din mein 1000 baar sharmata hu میں نے جان بوجھ کر نہیں چلایا تھا میں نے مجبوری سے چلایا مجھے بچوں کو پڑھانا ہے میرا ابھی یہ مکان نہیں ہے 2 کمرے میں میں رہتا ہوں میں بھی سوچتا ہوں میں نے کیا حاصل کیا میں بھی ایوارڈ ہوں کیا حاصل کیا کچھ حاصل نہیں میں نے کیا
इस क्राफ्ट से कुछ हासिल नहीं होता है, इसमें नया नहीं बैठता है। मेरा खुद बेटा बोलता है घर में आपके पास दो है, दो कमरे है, क्या हासिल किया है? कुछ नहीं हासिल किया है। He said even an auto driver is earning better than an award winning paper mache artist. I used to earn rupees 100 to 150 per day as an artist and now I'm earning rupees 300 to 500 a day. Ajaz though cautions too that if an artist like him are made to suffer this way, the centuries old craft in Kashmir will die quite soon. ऐसे हालात रहेगा तो बस कोई नहीं करेगा ये काम, अभी भी सुधर सकता है ये काम, मगर जब गवर्नमेंट चाहेगा, ये लोगों के हाथ में नहीं है, ये गवर्नमेंट के हाथ में है। क्या 100-150 रुपया और कितना? हाँ, मैंने ऑटो चलाना शुरू किया, इसमें कभी 300 बनता है, कभी 350, कभी 400 बनता है, ये फिर किस्मत होता है। ऑटो से अच्छा ना, अगर ऑटो में कमाता है ये 150 रुपया, उसमें पेपर माशी में चलो अगर इसमें 300 कमाएगा तो 150 ज़्यादा हो गया ना, मेरा सब्जी दूध का खर्चा तो निकलेगा।